हेलो दोस्तों, मैं उमर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल औरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने के मराहिल और पढ़ने की तदरीस को देखने वाले हैं। जो अभी-अभी नए साथी जुड़े हुए हैं उनको बता दें कि हमने सीटेट का फ्री बैच स्टार्ट किया है। इसमें 19 क्लासेस हो चुकी हैं, आज 20वीं क्लासेस है। इसमें आपको फ्री थ्योरी वाइज़ वीडियोज़ दिए जा रहे हैं, फ्री मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं और फ्री नोट्स दी जा रही हैं। वीडियोस और मॉक टेस्ट आपको यूट्यूब पर ही मिल जाते हैं, जबकि फ्री नोट्स के लिए आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले जो नए आए हुए साथी हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। पढ़ना देख लेते हैं। इससे पहले भी एक चीज़ अहम है जो कल आपको बताया गया था कि रिवीज़न यानी जो चीज़ हमने पढ़ा है उसको दोहराना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। तो एक बार देख लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा था। ज़बान की महारतें में पढ़ा था। ज़बान की महारत में सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, पढ़ना और लिखना आता है। सुनना हम पढ़ चुके हैं, बोलना हम पढ़ चुके हैं, पढ़ना आज पढ़ेंगे और लिखना कल पढ़ने वाले हैं। तो सुनना क्या होता है? सुनना यानी समाअत करना होता है। सुनने में दो तरह से हम चीज़ों को सुनते हैं। कितने चीज़ों को सुनते हैं? दो तरह से चीज़ों को सुनते हैं। एक लफ्ज़ों की बुनियाद पर और दूसरा साबिक़ा मालूमात की बुनियाद पर। किसके बुनियाद पर? साबिक़ा मालूमात की बुनियाद पर। लफ्ज़ों की बुनियाद पर क्या होता है? जो चीज़ हम पढ़ते हैं, जो चीज़ हम सुनते हैं, वो अपने दिमाग में उसको ले जाते हैं और हमको उस लफ्ज़ को पता रहता है, यानी हमारे दिमाग में जो ज़ख़ीरा अल्फ़ाज़ रहते हैं, उनसे हम जोड़कर उसको तुरंत समझ लेते हैं। साबिक़ा क्या होता है? साबिक़ा यानी पिछली मालूमात पर। जैसे कोई कुछ आकर बोल दिया है, उसी को सुना था हमने कुछ दिन पहले, उसी चीज़ से उसको जोड़ दे रहे हैं। जैसे एग्ज़ाम्पल में आपको बताया गया था कि कोई आकर अगर ये बोल दे रहा है, एक महामारी चली हुई है और सब लोग उससे पीड़ित हो रहे हैं, तो फिर आप तुरंत अपने ज़िंदगी में जो भी महामारी आई हुई होगी आपकी, उसके बारे में तुरंत आप सोच लेंगे। ये क्या है? ये आपका जो साबिक़ा मालूमात है कि कोई कुछ बोल रहा है या कहीं कुछ आप पढ़ रहे हैं, तो पिछले मालूमात की तरफ चले जा रहे हैं, ना कि सामने वाली मालूमात की, तो ये साबिक़ा हो गया। और लफ्ज़ों की क्या है? लफ्ज़ आप पढ़ रहे हैं, लफ्ज़ों के द्वारा पढ़ रहे हैं या कोई लफ्ज़ बोल रहा है, उसको आप सुन रहे हैं और उसी से समझ ले रहे हैं, तो ये लफ्ज़ों की बुनियाद हो जाएगी। अगर आप पिछली बातें सोचने लग गए, तो फिर वो साबिक़ा बुनियाद है और लफ्ज़ों की बुनियाद आप देखकर सुन ले रहे हैं, तो वो लफ्ज़ों की बुनियाद है। उसके बाद हमने क्या देखा था? उसके बाद हमने देखा तामीलाती समाअत और गैर तामीलाती और गैर तामीलाती। तामीलाती समाअत और गैर तामीलाती। तामीलाती क्या होती है? जो जो आमने-सामने बैठकर बात की जा रही हो या वीडियो कॉलिंग पर बात की जा रही है, जिसमें दोनों लोग सुने। जैसे एक सामने वाला भी सुने, एक जो बात कर रहा है वो भी सुने। तो ये क्या है? तामीलाती समाअत है। लेकिन गैर तामीलाती जो एक तरफ़ा सुना जा रहा हो। जैसे आप फ़िलहाल आप लोग हमको एक तरफ़ा सुन रहे हैं, तो ये गैर तामीलाती में आएगा। लेकिन यही अगर आप किसी से वीडियो कॉल बात कर रहे हैं, तो वो तामीलाती में आ जाएगा, यानी आप दोनों तरफ सुन रहे हैं। तो दोनों तरफ तामीलाती समाअत है और गैर तामीलाती समाअत यानी एक तरफ़ा। ठीक है? उसके बाद तदरीस के उसूल देखे थे। आज फिर बोलना देखे थे। बोलना क्या होता है? बोलना को हम इस तरह जान सकते हैं कि अपने एहसासात को ज़ाहिर करना ही बोलना कहलाता है। लेकिन ये बच्चों के लिए इसका आपको ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। इसकी तदरीस सही होनी चाहिए, तकरीरी आवाज़ों पर कुदरत हासिल कराना होना चाहिए, बिला झिझक इज़हार ख़यालात की सलाहियत करना आना चाहिए, सही तलफ़्फ़ुज़ की साथ बोलने की मश्क कराना चाहिए। ये सब तदरीस के तरीके थे जो आपको कल पढ़ा दिए गए हैं बोलने में। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग पढ़ना पढ़ने वाले हैं, यानी पढ़ना का ढंग, पढ़ना क्या होता है, पढ़ने के स्टेजेस क्या हैं और पढ़ने के क्या-क्या ढंग होते हैं और किस तरीके से हम पढ़ना को बच्चों को पढ़ा सकते हैं या सिखा सकते हैं कि आप इस तरह पढ़िए। तो आज की कंप्लीट वीडियो पढ़ने पर होने वाली है। पढ़ना, इसको मुताला भी बोलते हैं, ख्वानदगी भी बोलते हैं। पढ़ना तीसरी अहम बुनियादी महारत है, यानी पहली अहम बुनियादी महारत क्या है? पहली अहम बुनियादी महारत ये है कि सुनना। उसके बाद दूसरी अहम बुनियादी महारत क्या है? दूसरी अहम बुनियादी महारत बोलना और तीसरी अहम बुनियादी महारत क्या है ज़बान की? वो पढ़ना है। अब पढ़ने में ये तीसरा अहम बुनियादी महारत है। पढ़ना तहरीरी शक्ल में अख़ज़ी महारत है। अख़ज़ी महारत हम इसको अख़ज़ करते हैं, है ना? हम इसको अख़ज़ करते हैं पढ़ना
تحریری شکل میں اخذی مہارت ہے۔ یہ حصول علم کا بے حد اہم ذریعہ ہے، یہ علم کو حاصل کرنے کا بے حد اہم ذریعہ ہے۔ پڑھنا وہ مہارت ہے جس کے ذریعے ہم لکھی ہوئی علامات کو پہچانتے ہیں۔ پڑھنا وہ مہارت ہے جس کے ذریعے سے ہم لکھی ہوئی علامات کو پہچانتے ہیں، ان کو سمجھتے ہیں اور ان سے معنی اخذ کرتے ہیں، ان کو سمجھتے ہیں اور ان سے معنی کو اخذ کرتے ہیں۔ پڑھنے کے عمل میں لکھے ہوئے الفاظ کو پہچاننا، پڑھنے کے عمل میں لکھے ہوئے الفاظ کو پہچاننا اور ان سے معنی اخذ کرنا شامل ہے۔ پڑھے ہوئے یعنی پڑھنے کے عمل میں لکھے ہوئے الفاظ کو پہچاننا اور ان سے معنی کو اخذ کرنا شامل ہے۔ پڑھنے کی مہارت کی نشو و نما بچے کی تخلیقی اور ذہنی نشو و نما کے لیے نہایت ضروری ہے۔ پڑھنے کی جو مہارت ہوتی ہے نا، پڑھنے کی مہارت کی نشو و نما، پڑھنے کی مہارت کی نشو و نما بچے کی تخلیقی اور ذہنی نشو و نما کے لیے نہایت ضروری ہوتا ہے۔ یعنی بچوں کو جو پڑھنے کا وکاس کرتے ہیں نا آپ، یہ اس کا تخلیقی اور ذہنی نشو و نما کے لیے بے حد ضروری ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اردو زبان کے اساتذہ کو یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے، اگر آپ اردو زبان کے اساتذہ ہیں اور آپ کو یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ وہ ایک مخلوط زبان کی تدریس کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے انہیں حروف تہجی سے لے کر املا، تلفظ، الفاظ اور جملے کی ساخت کا پورا علم ہونا چاہیے۔ یعنی بھائی آپ کو الف سے لے کر بڑھئے تک آپ ہر چیز اردو کے بارے میں جانیں، پھر چاہے وہ املا ہو جائے، چاہے وہ طریقہ ہو جائے، چاہے پھر وہ کیا کیا لکھا ہوا تھا، جملہ آپ بنانا جان رہے ہوں، تلفظ کی ادائیگی جان رہے ہوں، صاف تلفظ بول رہے ہوں، کیونکہ اگر آپ صاف تلفظ نہیں بولیں گے تو آپ کے بچے بھی نہیں بولیں گے۔ تو آپ کے اندر اتنی قابلیت ہونی چاہیے کہ آپ جو زبان سکھانے جا رہے ہیں اس میں تلفظ کی ادائیگی صحیح ہو، ساخت پر آپ کی پکڑ ہو اور آپ صحیح چیز جان رہے ہوں اس زبان سے ریلیٹڈ۔ اردو کے تدریس میں ہندوستان کی کثیر لسانیات کا لحاظ بھی نہایت ضروری ہے۔ پڑھنے کے تین اجزاء ہیں۔ کون کون اجزاء ہیں؟ چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا، پہلی چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا، دوسرا آواز پیدا کرنا، پہلی چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا، دوسرا آواز پیدا کرنا اور تیسرا خیالات کو سمجھنا۔ پہلی کوئی چیز پڑھ رہے ہیں ہم، چھپی ہوئی علامت جیسے یہ ہے، اس میں ایسے ایسے ہم پڑھتے ہیں، دھیان سے پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ آواز پیدا کرنا، پھر آواز پیدا کرتے ہیں ہم، پھر دھیرے سے اس کو جیسے سین میم جھے ہم سمجھ لیے، سمجھ پہلی دفعہ پان والی دفعہ پانا، یہ ہم سمجھ لیے۔ اب اس کو کیا کرتے ہیں ہم، اب تیزی سے بولتے ہیں، پہلے اپنے دماغ میں اس کو پے الف لے کر جاتے ہیں، اس کے بعد بولتے ہیں پانا، ہے نا۔ یہ کیا ہے؟ چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا اور پھر آواز پیدا کرنا، پھر خیالات کو سمجھنا کہ سامنے والا جو لکھا ہوا ہے، ہم پڑھنے کی تدریس کو سمجھ رہے ہیں، تو یہ جو سامنے والا لکھا ہوا ہے اس کو کس طریقے سے اپنے دماغ تک پہنچائیں، یعنی اس کا خیال کیا ہے، جو لکھا ہوا ہے اس کا خیال کیا ہے، تو ہم دیکھیں گے، پھر پڑھیں گے، پھر اس کو اپنے دماغ تک لے کر جائیں گے اس کے خیال کو۔ پڑھنے کی خصوصیات مندرجہ ذیل ہیں۔ کون مندرجہ ذیل ہے؟ پڑھنا سمجھنا ہے، یہ جو پڑھنا ہے نا یہ ایکچوئل میں سمجھنا ہے، یعنی لکھی ہوئی بات کو سمجھ پانا ہی پڑھنا ہے۔ اگر آپ لکھی ہوئی بات کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں تو کہاں سے آپ پھر پڑھے لکھے ہوں گے، ہے نا۔ مطلب اگر آپ کوئی چیز پڑھ رہے ہیں اور اس کے مطلب ہی نہیں جان پا رہے ہیں تو پھر وہ پڑھنا نہیں ہو گیا، سمجھ کر پڑھنا ہی پڑھنا کہلاتا ہے۔ اگر آپ پڑھ رہے ہیں اور معنی نہیں سمجھ پا رہے ہیں تو یہ پڑھنا نہیں ہے، یاد رکھیے۔ اگر کوئی بچہ پڑھ رہا ہے یا آپ ہی پڑھ رہے ہیں اور اس کی معنی نہیں سمجھ رہے ہیں، ابھی آپ کو چائنیز دے دی جائے، چائنیز کو اردو بھاشا میں لکھ کر ایسے اردو لپی میں لکھ کر دے دی جائے، یا آپ کو دیوناگری لپی میں لکھ کر دے دی جائے چائنیز، تو آپ پڑھ ہی نہیں پا رہے ہیں، آپ تو پڑھ لے رہے ہیں۔ مطلب کہنے کا آپ کو اگر ہندی میں جیسے وہاں چا ایسے رہتا ہے نا، اب اس کو ایسے کچھ بھی لکھ دو، ہے نا، ایسے کر کے لکھ دو، اب آپ پڑھ لے رہے ہیں، اس پہ لکھا ہے ایسے، جیسے جادو لکھ دو، جادو، ہے نا، جادو چائنا میں کچھ اور بول رہے ہیں، یہاں کچھ اور بول رہے ہیں، آپ جادو، جادوا ایسے کر کے پڑھ لیجئے، وہاں جادوا مطلب کچھ ہوتا ہے، یہاں مطلب کچھ نہیں ہوتا ہے، تو آپ تو پڑھ لے رہے ہیں لیکن آپ سمجھ نہیں پا رہے ہیں، تو پھر کیا ہو جائے گا؟ یہ آپ کو پڑھنے میں شمار نہیں کیا جائے گا۔ اگر آپ سمجھ نہیں رہے ہیں تو پھر اس کا شمار پڑھنے میں نہیں کیا جائے گا، یہ چیز آپ جان لیجئے۔ اس کے بعد لکھی ہوئی بات سے معنی حاصل کرنا، لکھی ہوئی بات سے معنی حاصل کرنا، مختلف تصورات کو آپس میں جوڑ پانا، مختلف تصورات کو آپس میں جوڑ پانا اور اپنے ذہن میں بنائے رکھنا، لکھی ہوئی بات سے معنی کو حاصل کرنا، یعنی جو چیز لکھی ہوئی ہے اس سے معنی کو حاصل کیجئے، اس کے بعد مختلف تصورات کو آپس میں جوڑیے، یعنی
اس کی معنی کیا ہو رہی ہے، اس کی معنی کیا ہو رہی ہے، یا پھر جو آپ کے سابقہ معلومات ہے اس سے بھی جوڑیے اور اپنے ذہن میں بنائے رکھیے کہ یہ اس کی معنی جو میں نے سمجھا تھا، کوئی کہانی سمجھی ہے، کوئی کہانی میں کچھ ورڈ دیے گئے ہیں، اس کی معنی کیا ہو رہی ہے اور وہ کیوں استعمال کیا گیا ہے، اور وہ آپ کے دماغ تک ہمیشہ رہے۔ یعنی ہمیشہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لفظ کو دیکھیں ترنت آپ کے دماغ میں آ جائے، ایسا نہ ہو آج پڑھیں کل بھول گئے، ایسا نہیں ہے، تب پھر یہ پڑھنے کی صلاحیت پہ نہیں آئے گا، پڑھنے کی خصوصیات میں نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو لکھی ہوئی بات سے معنی حاصل کرنا، مختلف تصورات کو آپس میں جوڑ پانا اور اپنے ذہن میں بنائے رکھنا، یہی کیا ہے پڑھنے کی خصوصیات ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے، حروف تہجی اور الفاظ کو پہچاننا، حروف تہجی اور الفاظ کو پہچاننا اور بولنا ہی پڑھنا نہیں ہے، صرف آپ حروف تہجی الف سے لے کر بڑیے تک پہچان رہے ہیں اور پھر بول رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں، یہ صرف یہی پڑھنا نہیں ہے، بلکہ پڑھ کر سمجھنا اور ذاتی نظریہ بنانا ہی پڑھنا ہے۔ یعنی کوئی چیز آپ کو لکھ کر دے دی جا رہی ہے، کوئی غلط چیز لکھ کر دے دی جا رہی ہے، آپ اس کو پڑھ لے رہے ہیں، اس کو سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں، اس کے پیچھے کا اپنا نظریہ ہی کچھ نہیں بنا پا رہے ہیں، تو آپ کے پڑھنے سے کوئی مطلب ہوا نہیں ہوا؟ کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ آپ کو کوئی گالی لکھ کر دے رہا ہے، آپ تو ایسے ہی گالی پڑھ کر کچھ نہیں کہیں گے، اس کے پیچھے اپنا نظریہ نہیں بیان کریں گے۔ کیوں بھائی؟ آپ تو پڑھے لکھے تو ہو نا، لیکن جب تک آپ نظریہ نہیں بنائیں گے، کوئی آپ کی تعریف لکھ کر دے رہا ہے، آپ بہت اچھا پڑھاتے ہیں یا پڑھتے ہیں، پھر کیا ہے، اس کو آپ دھیان ہی نہیں دے رہے ہیں، پڑھ لیے ہاں کہ یہ میرے بارے ایسے ایسا لکھا ہے، بہت اچھے ہو تم، بہت اچھا پڑھاتے ہیں استاد، یہ سب لکھ دیا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ ہم سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں، اس کو فیڈ بیک ہی نہیں دیے اس کا کہ آپ نے بہت اچھا لکھا، شکریہ جی شکریہ، ارے آپ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں، یہ سب جو باتیں بولتے ہیں یہ سب کیا ہے، آپ کبھی دیں گے اس کو فیڈ بیک ہی نہیں دیں گے۔ تو پھر صرف اتنا ہی سمجھنا نہیں ہے کہ آپ تہجد کو پڑھ لے رہے ہیں، اتنا ہی بولنا اور پڑھنا نہیں ہے کہ آپ تہجد کو پہچان رہے ہیں اور بول رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں، بلکہ پڑھ کر اپنا ذاتی نظریہ پیش کرنا ہے اس کے پیچھے۔ کوئی آپ کو کچھ بول دے رہا ہے، کوئی آپ کی تعریف کر رہا ہے، کوئی آپ کی برائی کر رہا ہے، کوئی آپ کی بہت برائی کر رہا ہے، تو یہ سب آپ کو سمجھنا ہے پڑھنے کے بعد۔ یا اگر آپ کو کوئی لکھ کر دے رہا ہے کچھ غلط باتیں جو آپ کے لیے صحیح نہیں ہیں، تو آپ اس پر نظریہ ہی پیش نہیں کر رہے ہیں، تو پھر یہ کیا ہوگا؟ یہ پڑھنے میں تھوڑی آئے گا، پھر آپ پڑھے لکھے مانے جائیں گے؟ آپ اپنے اوپر بتائیے، نہیں مانے جائیں گے، بالکل نہیں مانے جائیں گے۔ تو پڑھ کر اپنا ذاتی نظریہ بیان کرنا ضروری ہے۔ اس کے بعد کیا ہے، پڑھنے کے عمل میں اندازہ لگانے کی صلاحیت بھی شامل ہے۔ پڑھنے کے عمل میں اندازہ لگانا چاہیے آپ کو کہ پڑھنے کی جتنا آپ سمجھ چکے ہیں اس کے بیس پر اندازہ آگے لگا سکتے ہیں کیا ہونے والا ہے، یا جو چیز آپ پڑھ رہے ہیں اس کا بھی اندازہ آپ لگا سکتے ہیں، یہ بھی صلاحیت ہے اس کی۔ پڑھنے کے دوران کی گئی غلطیاں پڑھنا سیکھنے کا ضروری اور فطری مرحلہ ہے۔ پڑھنا سیکھنے کا ضروری اور فطری عمل ہے، یہ خصوصیات میں شامل کیے گئے ہیں، یہ چیز دھیان رکھیے گا، یہ خصوصیات میں شامل کیے گئے ہیں کہ اگر کوئی پڑھنے کے دوران کی گئی غلطیاں پڑھنا سیکھنے کا ضروری اور فطری مرحلہ ہوتا ہے، فطری اسٹیج ہوتا ہے، اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے، جیسے وہ کل کی ویڈیو میں دیکھا تھا نا کہ بچوں کی باتوں کو بکواس کہنے سے بہتر ہے کہ اس کو اثاثہ سمجھنا چاہیے، دوسری زبان سیکھنے کے لیے اثاثہ سمجھنا چاہیے۔ تو ایسے ہی کیا کرنا ہے کہ بچے کے دوران کی گئی غلطیوں کو، پڑھنے کے دوران کی گئی غلطیاں پڑھنا سیکھنے کا ضروری اور فطری مرحلہ ہے۔ بنا غلطیوں سے کوئی سیکھ ہی نہیں سکتا، بنا غلطی کیے کوئی سیکھ نہیں سکتا، آپ کو اس بات کو دھیان رکھنا ہی ہوگا۔ آگے دیکھتے ہیں، آپ پڑھنے کی اسٹیج دیکھتے ہیں، پڑھنا دیکھ لیے، پڑھنے میں ہم نے کیا کیا دیکھا، پڑھنے کے 3 اسٹیج ہوتے ہیں۔ پڑھنا یہاں پر کیا دیکھا، پڑھنا تیسری اہم بنیاد ہے، یہ ایک اہم پہلو دیکھے۔ اس کے بعد پڑھنا صرف پڑھنے کے عمل میں لکھے ہوئے الفاظ کو پہچاننا اور ان کی معنی اخذ کرنا شامل ہے، صرف یہاں نہیں ہے، آگے ہے۔ اس کے بعد 3 اس کے اسٹیجز ہوتے ہیں، 3 طرح سے اس کو بانٹا گیا ہے، 3 اجزاء ہیں: چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا، آواز پیدا کرنا، خیالات کو سمجھنا۔ پہلے ہم خیالات کو نہیں سمجھ سکتے، پہلے ہم آواز کو نہیں پہچان سکتے، پیدا کر سکتے، پہلے علامت پہچانیں گے، پھر آواز پہچانیں گے، پھر آواز پیدا کریں گے، اور پھر خیالات کو اپنے سمجھائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ ایک لائن سے سیکوینس سے چلے گا۔ اس کے بعد ہم نے یہ سب اسٹیجز دیکھے کہ ہم لوگوں کو یہ سب چیزیں آنی چاہیے، یعنی ہم لوگ اگر سمجھ نہیں پا رہے ہیں اور اپنا نظریہ نہیں پیش کر پا رہے ہیں اور اپنا اندازہ نہیں لگا پا رہے ہیں اور اپنے ذہن میں نہیں اتار رہے ہیں، تو پھر ہمارا پڑھنا پوری طریقے سے بیکار ہے۔ اس کو ہم کو اپنے ذہن نشین کرنا ہے، ہمیشہ یاد کرنے کے لیے پڑھنا ہے اور اپنا ذاتی نظریہ بنانا ہے، اندازہ لگانے کی صلاحیت
پیدا کرنا ہے، اور اگر کوئی پڑھ رہا ہے یا آپ کے بچے کوئی پڑھ رہے ہیں اور اس میں غلطی کر رہے ہیں تو اس کو غلطی کو اس پر ڈانٹنا پھٹکارنا نہیں ہے، بلکہ غلطی سیکھنے کا فطری مرحلہ ہے، فطری حق ہے ان کا، یہ جان لیجیے کہ وہ سیکھیں گے اور غلطی کریں گے، اور اس پر آپ کو بچوں کو ڈانٹنا وٹنا نہیں ہے۔ پڑھنے کے مراحل دیکھ لیتے ہیں، پڑھنے کے مراحل دیکھ لیتے ہیں۔ پڑھنا یعنی ریڈنگ کی تدریس کے لیے ماہرین تعلیم نے ریڈنگ کے 5 مرحلے، جنہیں 5 اسٹیجز آف ریڈنگ کہا جاتا ہے، یعنی ماہرین تعلیم نے کیا کیا ہے کہ 5 مرحلے میں بانٹا ہے، پڑھنے کو 5 مرحلے میں بانٹا ہے۔ کون کون مرحلے میں؟ انداز، شناخت، قائم رکھنا، اس کے بعد بازیافت اور یادداشت، یہ اتنے 5 مرحلے میں بانٹا ہے، 5 اسٹیج ہیں۔ ابھی پڑھانے کے اسٹیج نہیں چل رہے ہیں کہ پڑھنے کے اصول کے بارے میں، پڑھنے کے مطالعہ کی تدریس کے بارے میں، ایسا کچھ ابھی چل نہیں رہا۔ ابھی صرف آپ کو پڑھنے کو بتایا جا رہا ہے کہ پڑھنا کیا ہوتا ہے نا، اور پڑھنے کے کتنے اسٹیجز ہیں، یعنی کتنے مرحلے ہیں۔ تو پڑھنا یعنی ریڈنگ کی تدریس کے لیے ماہرین تعلیم نے ریڈنگ کے 5 مرحلے بتائے ہیں، جنہیں 5 اسٹیجز آف ریڈنگ کہا جاتا ہے۔ دیکھ لیتے ہیں کیا کیا ہے۔ اندراز یعنی رجسٹریشن، جس حرف یا لفظ کو بچہ دیکھتا ہے اس کی ایک تصویر اس کے ذہن میں بن جاتی ہے۔ کوئی بھی چیز اگر دیکھا، جیسے اے دیکھ لیا، اب اس کے دماغ میں ایسے بن گیا، اب اے سے وہ اسٹار بنانا شروع کر دے گا، اسٹار کو جانے گا، رات میں یہ نکلتا ہے، آسمان پر رہتا ہے، آسمان کو اب اسکائی جاننا شروع کر دے گا۔ تو یہ سب کیا ہے، اس طریقے سے وہ اپنا جوڑے گا اور جانے گا اور تصویر بنائے گا اپنے ذہن میں۔ تو ایک ہی تصویر وہ اپنے ذہن میں بنا لیا، تبھی وہ بعد میں اسٹار کو اے سے جوڑ پائے گا، ہے نا۔ تو اس طریقے سے کیا کرتا ہے، جس حرف یا لفظ کو بچہ دیکھتا ہے اس کی ایک تصویر اس کے ذہن میں بن جاتی ہے۔ اس عمل کو اندراز کہتے ہیں۔ اس کا اندراز بھی کچھ لوگ پڑھتے ہیں، ایز یور وش۔ اس عمل کو اندراز کہتے ہیں، جس کو انگلش میں رجسٹریشن کہتے ہیں۔ یہ بچے کے مطالعہ کی صلاحیت کو فروغ دیتا ہے، یہ بچے کی مطالعہ کی یعنی پڑھنے کی صلاحیت کو فروغ دیتا ہے۔ جب کوئی چیز وہ اپنے دماغ میں بیٹھا لے گا، پھر یہی چیز دیکھے گا، پھر وہ ترنت یاد آ جائے گا، ارے یہ ایسے تھا، یہ دونوں ایک ہوتے ہیں، اور یہ والا یہ دونوں ایک ہوتے ہیں۔ اس طریقے سے وہ ترنت جان جائے گا۔ پہلے اس کے دماغ میں، اس کی اسکیما میں ایک تصویر بن جاتی ہے جو وہ دیکھتا ہے، یہی اس کی پڑھنے کی صلاحیت کو فروغ دیتا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر دیکھ لیتے ہیں شناخت کیا ہوتا ہے، ریکاگنائزیشن یعنی پہچاننا۔ جن حروف اور الفاظ کا اندراز ہو چکا ہے، یعنی جو اس کے دماغ میں آ چکے ہیں، جو اس کے دماغ میں تصویر بن چکے ہیں، ان کے سامنے آنے پر سنائی دینے پر، اس کے سامنے آنے پر یا سنائی دینے پر ذہن میں اس کی تصویر ابھرنا شناخت کا عمل کہلاتا ہے۔ یعنی یہ ایک تو ایسے اے دیکھ لیا، یہ اندراز ہے، یہ رجسٹریشن ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا، پھر ایک اسٹار دیکھا، ٹھیک ہے، اسٹار دیکھا، ارے یہ دیکھا، ارے بھائی یہ تو ایک ہی طرح ہی ہے نا۔ تو یہ جو آیا نا اس کے دماغ میں، یہ ایک ہی طرح ہے، اسی کو شناخت کہتے ہیں، اسی کو پہچاننا کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر اپنے ہندی بھاشا میں ہم سمجھیں تو اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو پہچاننا کہتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں گے اس کے بعد پہچان جائیں گے، ٹھیک ہے، اس کی تصویر کو پہچان جائیں گے، اسی تصویر کو ابھرنا ہی شناخت کا عمل کہلاتا ہے۔ یہ پڑھنے کے جانب دوسرا قدم ہوتا ہے، پڑھنے کی جانب پہلے کیا ہوتا ہے، پہلے ہم جائیں گے اے بی سی ڈی یا الف بے پہ، یہ سب پڑھیں گے، چھوٹا آ بڑا آ، یہ سب پڑھیں گے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ہم جب چھوٹا آ اور بڑا آ کو پہچاننا شروع کر دیں گے، الف بے اے بی سی ڈی کو پہچاننا شروع کر دیں گے، اب جب ہم کہیں لکھا دیکھیں گے، اس طریقے سے کوئی سمبل بنا دیکھیں گے، اس طریقے سے ترنت ہم پہچان جائیں گے، ارے یہ تو اے ہے، یہ تو بی ہے، یہ تو سی ہے، یہ تو ڈی ہے۔ اس طریقے سے بچہ کیا کرے گا، وہ پہچان جائے گا۔ تو اسی کو دوسرا قدم کہتے ہیں، پڑھنے کی جانب دوسرا قدم ہوتا ہے یہ۔ اور اس کو یہ جو ابھرتا ہے، جو اس کے دماغ میں ریکاگنائزیشن آ جاتا ہے، جو چیز بچہ پہچان جاتا ہے، جو وہ شناخت کر لیتا ہے، اسی کو کیا کہتے ہیں، اسی جو ابھر جاتا ہے اسی کو شناخت کا عمل کہتے ہیں، شناخت کہلاتا ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اندراز کیا ہوتا ہے، ایک سمبل ہوتا ہے جو اس کے دماغ میں جا کر بسے گا، اور جب وہ چیز کہیں اور دیکھے گا پھر پہچاننا شروع کر دے گا، اسی کو ریکاگنائزیشن کہتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر دیکھ لیتے ہیں قائم رکھنا، ریسنٹیشن۔ تو یہ کیا ہے، جو الفاظ ذہن نشین ہو گئے ہوں، ہو چکے ہیں، یعنی یہ والا دیکھیے یہاں پر اپنے دماغ میں تصویر لیا تھا، اس کے بعد اب یہ
उभरना शुरू कर दे रहा है, यानी कहीं देखेगा, इसको देखेगा तो फिर ये तुरंत पहचान जाएगा, इसको शनाख्त कहते हैं। अब जो है जो अल्फाज जहन नशीन हो गए और जिनकी शनाख्त होने लगी है, यानी यहाँ पर ए था, ए को अपने दिमाग में ले लिया था, अब ए को यहाँ पहचान जा रहा है और ए की शनाख्त अब होने लगी है, उसको जहन में बनाए रखने की सलाहियत को क्या कहते हैं, कायम रखना कहते हैं ये, या रिटेंशन कहते हैं, या क्या कहते हैं, रिटेंशन कहते हैं। ये पढ़ने की जानिब तीसरा कदम होता है। यानी जैसे अभी एक चीज़ और एग्जांपल ले रहे हैं, जैसे आपने बच्चे को पढ़ाया डी, ठीक है, डी है ना, डी फॉर डॉग या डी फॉर डॉल, ठीक है, क्या पढ़ाया, डी फॉर डॉल पढ़ाया। उसके बाद बच्चा डी जान गया, डी को जान गया है, उसके दिमाग में इस तरीके से डी बन गया है, ये इस तरीके से डी बन गया है। अब क्या हो रहा है, अब जब कहीं डी देखेगा तुरंत उसके दिमाग में आ जाएगा, अरे भाई ये तो डी है ना, ऐसे तुरंत वो जान जाएगा कि ये डी है। उसके बाद अब ये यहाँ पर डी बन जा रहा है उसके दिमाग में और वो पहचानना शुरू कर दे रहा है। लेकिन कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि वो भूल जाए, अगर वो याद कर रहा है तो उसी को कायम रखना कहेंगे, रिटेंशन कहेंगे। अगर वो भूल जा रहा है तो वो भूलना नहीं, बोलने नहीं देना है आपको। जैसे अभी उसको ए पढ़ाए, वो अब फिर एक दिन बाद उसको पूछे, एक दिन बाद उसको ए याद था, लेकिन जब 5-6 दिन हो गए, 1 महीना हो गए या हफ्ता भर हो गए, आप उसको ए पूछ रहे हैं, वो कहेगा अरे सर ये क्या है, फिर क्या, फिर ये कायम रखना नहीं हो जाएगा। कायम रखने की स्टेज जो है उसको जहन में कायम रखना है, जहन में बढ़ाना है, और ये पढ़ने के जानिब तीसरा कदम है। आपको इस तरह से बच्चों को सिखाना है, इस तरीके से ध्यान देना है बच्चों को। बाजियाफ्त, बाजियाफ्त यानी रिकॉल, वक्त ज़रूरत अल्फाज को इस्तेमाल करने की सलाहियत बाजियाफ्त कहलाती है। यानी आप अपने अल्फाज को अपने वक्त के अकॉर्डिंग यूज़ करना क्या कहलाता है, या बाजियाफ्त कहलाता है। यानी अब आपका जो वक्त है, यानी कहने का मतलब ये है कि जो आपके पास अल्फाज है और वक्त और ज़रूरत अल्फाज को इस्तेमाल करना, यानी कोई ज़रूरत जब पड़ रही है उस हिसाब से उस अल्फाज का इस्तेमाल करना, या कोई वक्त है, जैसे बोलते हैं ना कि सही वक्त पे तुम बोल नहीं पाए, खामोश रहे, है ना, तो सही वक्त पे अपने अल्फाज का इस्तेमाल करने की सलाहियत ही बाजियाफ्त कहलाती है। क्या कहलाती है, जब सही वक्त पर आप कोई चीज़ सही तरीके से बोलते हैं, अपने अल्फाज का सही इस्तेमाल करते हैं, उसी को बाजियाफ्त कहा जाता है। उसके बाद 5वें नंबर पर है याददाश्त। याददाश्त, जो पढ़ने का अमल सिखाया गया है, जो अभी तक आपका पढ़ने का अमल सिखाया गया है, उसे लंबे वक्त तक याद रखना रिमेंबर कहलाता है। जो आपको पढ़ने का अमल सिखाया गया है ना, कोई भी चीज़ आपको सिखाई गई है, यानी कोई चीज़ आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं या आप पढ़ रहे हैं, तो आप कोई चीज़ सिखाई जा रही है, उसे लंबे वक्त तक याद रखना, यही क्या कहलाता है, याददाश्त कहलाता है या रिमेंबर कहलाता है, ताकि तवील मुद्दत में उसका इतलाक मुमकिन हो सके। यानी कभी भी उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको उस चीज़ को दिमाग में लाना है। ये 5 स्टेजेस हैं जिसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ाना भी है और पढ़ना भी है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब मुताला की किस्में, यानी पढ़ने की किस्में कितनी होती है, टाइप्स ऑफ रीडिंग, पढ़ने की कितनी किस्में होती हैं। देखते हैं पढ़ने की कितनी किस्में होती हैं। सरसरी मुताला और बगौर मुताला, पढ़ने की कितनी किस्में होती हैं, यहाँ पर 2 दी हुई हैं, जबकि होती हैं 5 किस्में होती हैं। ठीक है, अभी आगे देखेंगे, अगर लिखा होगा तो ठीक, 4-5 होती हैं, 4-5 होती हैं, 4 किस्में आई थिंक होती हैं। तो मुताला की किस्में कितनी होती हैं, सरसरी मुतालिया और बगौर मुतालिया। ये दोनों मुताला की किस्में होती हैं, सरसरी मुतालिया और बगौर मुतालिया, ये दोनों मुतालिया की किस्में होती हैं, जिसमें सरसरी में कारी इक्तिबास की मरकज़ी ख़याल को जानना चाहता है, यानी जो कारी है, जो पढ़ा रहा है आपको, वो एक जो पढ़ने वाला इक्तिबास के मरकज़ी ख़याल को जानना चाहता है। वहीं बगौर जायज़ा में कोई ख़ास लफ्ज़ या मालूमात को ढूंढता है। एक बार आसान ज़बान में समझ लेते हैं। देखिए क्या है, जैसे कोई चीज़ आप पढ़ रहे हैं, इसी में से पढ़िए आप जल्दी जल्दी। हम लोग क्या कर रहे हैं, सरसरी मुतालिया बगौर जायज़ा, ये दोनों मुतालिया किस्में हैं, जिसमें सरसरी कारी इक़्तिबास तो पढ़ रहे हैं, तेज़ी से पढ़ रहे हैं। लेकिन अगर कोई सर बोल दिए कि आपके पास 30 सेकंड का टाइम है, इसमें से ये खोजिए कि यहाँ पर मकसद कहाँ लिखा हुआ है, मकसद कहाँ पर लिखा हुआ है, जल्दी से सब लोग खोज कर बताएंगे। जैसे तो फिर जैसे बच्चे रहते हैं ना, वो छोटे
बुझनी बुझाने वाला काम वो करते रहते हैं कि बुक में देख कर, है ना। तो मकसद, उसी को आप ऐसा कह सकते हैं कि मकसद बताइए ढूंढकर कहाँ लिखा हुआ है। तो बच्चे क्या करेंगे, या आप क्या करेंगे, अरे जल्दी जल्दी कहाँ लिखा हुआ है, कहाँ लिखा हुआ है, इस तरीके से, है ना। हाँ, यहाँ यहाँ देखो मकसद लिखा हुआ है, आप तुरंत ढूंढ लीजिए। तो ये क्या हो गया, ये एक सरसरी मुतालिया हो गया और एक बगौर मुतालिया हो गया। मतलब बेगौर नहीं है, बागौर है, गौर के साथ, गौर के साथ मुतालिया, यानी अपनी गौर व फिक्र के साथ इसका मुतालिया कर रहे हैं। मतलब आप एक चीज को ढूंढ रहे हैं। अभी इसकी डिफिनेशन देख लीजिए, तारीफ देख लीजिए। अभी अगर ना समझ में आएगा तो फिर एग्जाम्पल देंगे। सरसरी मुतालिया, स्कीमिंग, इसका मकसद मवाद इक्तबास की मरकजी ख्याल से कारी को फौरी तौर पर या सरसरी तौर पर मुतारुफ कराना होता है। ये इक्तबास के आम मानी या मौजू को समझने में माविन होता है। पढ़ने वाले को ये आइडिया मिल जाता है कि जो इक्तिसाब पढ़ने वाले को ये आइडिया मिल जाता है कि जो इक्तबास ये या मजमून उसने पढ़ा है, यानी जो इक्तबास उसने पढ़ा है, तो इक्तबास या मजमून उसने पढ़ा है, जो भी चीज़ उसने पढ़ी है उसका ताल्लुक किससे है, उसमें क्या मौजू है और मुसन्निफ का मकसद क्या है। एक ये हो गया, और दूसरा बगौर जायज़ा देख लेते हैं। बगौर जायज़ा, उसके बाद फिर आपको एग्जाम्पल के साथ बताते हैं। बगौर जायज़ा, स्कीमिंग, इसका ताल्लुक मतन का किसी ख़ास मालूमात की खोज के मकसद से सरसरी मुतालिया करने से है, सरसरी मुताला करने से है। तो इस पे क्या है, इसमें रीडेड यानी पढ़ने वाला सफ़हात पर ऊपर से नीचे तेज़ी से नज़रें दौड़ाकर अपने मकसद की तलाश करने की कोशिश करता है। और स्कीमिंग या फिर बगौर जायज़ा का असर इस्तेमाल मतन से सवालात के जवाबात, कोई कोई नाम, तारीख, निशान, फ़करा या फार्मूला तलाश करने में स्कीमिंग का यूज़ होता है या बगौर जायज़ा कहलाता है। इसको देख लीजिए आप ना। कोई कहानी पढ़ रहे हैं, कोई कहानी पढ़ रहे हैं आप, कोई कहानी आप पढ़ें, तो कोई कहानी ना आप जब पढ़ेंगे तो तुरंत आप समझ जाएंगे कि अरे इसमें क्या बातें की जा रही हैं, कौन मुसन्निफ है और किस लिए ये कहानी लिखी गई है, ये तुरंत आप समझ जाएंगे। लेकिन वहीं पर अगर कोई चीज़ ढूंढने की बात कर दी जा रही है आपसे, कोई चीज़ खोजने की बात कर दी जा रही है आपसे, तो आप क्या करेंगे, पूरी कहानी को नहीं पढ़ेंगे, पूरी चीज़ को नहीं पढ़ेंगे, वो आप एक वर्ड को खोजने के लिए दौड़ने लगेंगे, एक ही वर्ड को ऐसे ऐसे खोजने के लिए दौड़ने लगेंगे। यानी पूरे ऊपर से नीचे तक जल्दी जल्दी उंगली को लगाएंगे, ऐसे ऐसे ऐसे, अरे जल्दी मिल जाए, जल्दी मिल जाए, है ना। जो भी वर्ड आपको, जो मकसद है, जो चीज़ आप तलाश कर रहे हैं, वो कोई भी चीज़ हो सकता है, नाम हो सकती है, तारीख हो सकती है, जवाब हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, आप तुरंत उसी के पीछे पड़ जाते हैं। तो सरसरी क्या है, खाली ऊपर से पढ़ लेना। बगौर क्या है, उसके पीछे की जो आपका मकसद है उसको तलाश करना। ठीक है, इसको क्या कहते हैं, बगौर, मतलब गौर के साथ मुतालिया, और सरसरी मतलब ऐसे ही मुतालिया कर लेना आराम से। ठीक है। और एक चीज़ ये जान लीजिए, यहाँ पर देखिए गलत लिखा हुआ है, स्कीमिंग लिखा हुआ है, जबकि स्कैनिंग रहेगा, स्कैनिंग। ठीक है, यहाँ पर सरसरी मुतालिया का स्कीमिंग है और बगौर मुतालिया का स्कैनिंग रहेगा। इसकी स्पेलिंग रहेगी SCA, आई थिंक डबल N रहेगा, ING, स्कैन। ठीक है, स्कैन। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद इन दोनों में फ़र्क देख लेते हैं। सरसरी मुताला और बगौर जायज़ा के फ़र्क। ठीक है, सरसरी मुतालिया में क्या होता है, हर लफ्ज़ पढ़ना ज़रूरी नहीं है और पढ़ने की रफ्तार की इस्लाह पर तवज्जो की जाती है, यानी पढ़ने की रफ्तार की इस्लाह पर तवज्जो की जाती है सरसरी वाले में। और पढ़ने से कब्ल की सरगर्मियों के लिए मुफीद है, पढ़ने से कब्ल की सरगर्मियों के लिए मुफीद है, यानी कोई चीज़ आप पढ़ रहे हैं या कोई चीज़ आप पढ़ा रहे हैं, चलिए उस लेसन को, उस सबक को, उस पाठ को अगर आप एक बार सरसरी तौर पर ऐसे पढ़ ले रहे हैं ना, तो आपको वो ताज़ा हो जाएगा, है ना। या फिर आप एग्ज़ाम में, जब आपका एग्ज़ाम होने वाला रहेगा, तो फिर आप क्या करेंगे, मैराथन क्लास देखेंगे।
क्यों देखेंगे? क्योंकि आप सरसरी तौर पर खाली वो सब चीज़ जो आप यहाँ पर डिटेल में देखे हुए हैं, इसी को सिर्फ़ आप क्या करना चाहते हैं, इसी को आप दोहराना चाहते हैं। तो वही सरसरी निगाह कि एक बार सरसरी निगाह डाल लेता हूँ, इस तरीके से आप करेंगे। तो यही है कि हर लफ्ज़ पढ़ना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ़ थ्योरी पर आप ध्यान रहेगा कि बस मेरे को एक बार उसको रिवाइज़ हो जाए बस के किसी भी तरह से। उसके बाद पढ़ने की रफ़्तार की इस्लाह पर तवज्जो की जाती है, पढ़ने से कब्ल सरगर्मियों के लिए मुफ़ीद होता है। और फिर क्या है, अ, पढ़ने की रफ़्तार क्या लिखा हुआ है ये? मवाद होगा, मवाद। मवाद को मरकज़ी ख़याल यानी मौज़ू को समझने के लिए पढ़ना, यानी जो मवाद है, जो भी चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं, मवाद को मरकज़ी ख़याल, जो मेन ख़याल है उसका, उसको और यानी मौज़ू को समझने के लिए पढ़ना, यानी उसका मौज़ू क्या है, उस कहानी में क्या बयान किया जा रहा है, इसको पढ़ना या सरसरी मुतालिया। कुल मिलाकर खाली एक बार उसको रिपीट करना, उसकी चीज़ों को समझना। आप जब मैराथन आपकी लगेगी, जब लास्ट टाइम बचा रहेगा, 1-2 दिन बचा रहेगा आपके एग्ज़ाम का, आप सोचेंगे किसी भी तरह से बस सिलेबस को एक बार रिवाइज़ कर लूँ, एक बार सरसरी तौर पर देख लूँ। बस यही है सरसरी मुताला। उसमें आप एक-एक लोगों की थ्योरी को नहीं पढ़ेंगे, थ्योरी वाइज़ नहीं पढ़ेंगे। एक-एक पॉइंट को सिर्फ़ ऐसे नोट डाउन करते ऐसे पढ़ते चले जाएँगे कि हाँ, खाली एक बार रिवाइज़ हो जाए जो मैंने पढ़ा हुआ है। और उसके बाद बगौर जायज़ा लेना क्या होता है? मवाद को किसी ख़ास जानकारी, लफ्ज़, नाम वगैरह की तलाश के लिए पढ़ना। कोई चीज़ के नाम, कोई लफ्ज़ को ढूँढ रहे हैं, है ना? ये सब क्या है? ये एकदम बगौर करना, यानी पूरे ऐसे-ऐसे करके उसी के चक्कर में पड़े हुए हैं, उसी के चक्कर में पड़े हुए हैं। जो आप मिल जाएगा तुरंत आप वहीं पर रोक देंगे। तो इसको क्या हो गया? ये बगौर मुतालिया है। इम्तिहान जैसे सवालात के जवाब सही-गलत और हक़ाइक़ की खोज के लिए मुफ़ीद हैं। इम्तिहान जैसे इम्तिहान जैसे सवालात के जवाब और सही-गलत और हक़ाइक़ की खोज के लिए ये काफ़ी मुफ़ीद है ना? कोई भी चीज़ आप सही-गलत जवाब को ढूँढ रहे हैं, यानी तो इम्तिहान के सवालात के जवाब सही, गलत और हर हक़ाइक़ के और जो हर हक़ाइक़ और हक़ाइक़ की खोज के लिए मुफ़ीद होता है। यहाँ हर नहीं रहेगा और हक़ाइक़ की खोज के लिए मुफ़ीद रहता है। यानी कोई भी चीज़ आप खोजने वाले हैं, कोई सवाल-जवाब या वो सही है या गलत है, तो ये उसके लिए मुफ़ीद रहता है बगौर जायज़ा करना। अल्फ़ाज़ और फ़ुकरों को खोजना इसका मकसद होता है, ये पहले पढ़ चुके हैं। मानी से ज़्यादा अल्फ़ाज़ पर तवज्जो होती है, यानी आप उसकी मानी-वानी नहीं समझ रहे हैं, आप यहाँ से ऊपर ऐसे आ रहे हैं, अरे, अरे, अरे! ऐसे-ऐसे आ रहे हैं, ऐसे-ऐसे आ रहे हैं, ऐसे-ऐसे बस आपको वो वर्ड मिल गया, तो बस ख़त्म वहाँ पर आपका पढ़ना, है ना? इसी को बगौर मुताला कहते हैं। उसके बाद देख लेते हैं एक और है उम्मीद और वसी मुताला, उसके बाद आज की वीडियो को ख़त्म करते हैं। वैसे आज की वीडियो तो और लंबी होनी थी क्योंकि इसके बाद भी थ्योरी है, लेकिन तबीयत कुछ सही नहीं लग रही है, तो आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद और वसी मुतालिया, उम्मीद और वसी मुतालिया, इसको इंटेंसिव और एक्सटेंशन रीडिंग कहते हैं। उम्मीद मुतालिया क्या होता है? उम्मीद मुतालिया का ताल्लुक मतन की गहराई के साथ मुताला करने से होता है। उम्मीद मुताला का ताल्लुक मतन की के गहराई के साथ मुताला करने से होता है। ये एक अहम महारत है, ये एक अहम महारत है जिसमें तबाहशुदा मवाद पर लफ्ज़ दर लफ्ज़ गौर करते हुए मुताला किया जाता है। इसका मकसद मौज़ू की तफ़हीम के साथ ज़बान की बारीकियों और तरकीब का जायज़ा लेना भी ज़रूरी होता है। इसका मतलब देखिए क्या है कि उम्मीद का मुतालिक मतलब गहराई के साथ पढ़ना। कोई चीज़ आप एकदम बारीकी से पढ़ रहे हैं और उसमें आप क्या खोज रहे हैं, उस पे कहानी क्या है, उसकी कौन-सा अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किया गया है, उसका मतलब क्या है, उसकी एक-एक बारीकियों को बहुत अच्छी तरह से, बहुत गहराइयों से जायज़ा लेते हैं। तो ऐसे पढ़ने को क्या कहेंगे? ऐसे को उम्मीद मुताला कहेंगे। ये भी अपने बच्चों के अंदर आपको बताना है। उसके बाद वसी मुताला को देख लेते हैं। वसी मुताला को देख लेते हैं। वसी मुताला का ताल्लुक दरसी किताब से अलग दीगर कुतुब के मुताले के लिए मुतवज्जे होने से है। वसी मुताला देख लेते हैं, अभी आपको समझ में आ जाएगा। वसी मुताला का मकसद मतन को पढ़कर लुत्फ़ अंदोज़ होने से है। ये बच्चों की दिलचस्पियों को फ़रोग़ देता है। सीधी-सीधी है, वसी मुताला का मतलब ये है कि इसका सिर्फ़ वसी का मुताला का मतलब ये है कि मतन को पढ़कर लुत्फ़ अंदोज़ होने से है। ये बच्चों की दिलचस्पी को फ़रोग़ देता है। फ़रोग़ देता है, ठीक है? तो उम्मीद मुतालिया क्या होते हैं? उम्मीद मुतालिया ये हो गया आपका कि उम्मीद मुतालिया क्या मतलब हो गया आपका? उम्मीद मुतालिया का मतलब ये हो गया कि आप कोई चीज़ बहुत ध्यान से समझ रहे हैं, बहुत ध्यान से पढ़ रहे हैं, उसकी एक-एक बारीकियों को समझ रहे हैं और उसके पीछे का जो कारण है,
اس کا جائزہ لے رہے ہیں آپ، یہ کیوں لکھا گیا، کیسے لکھا گیا، اور کیا ہے اس میں مفہوم کیا ہے. تو یہ سب چیز آپ سمجھیں گے، جب سمجھنے کی کوشش کریں گے تو یہ سب کے سب کیا ہے عمیق مطالعے میں آئے گا. اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، اس کے بعد سرسری مطالعہ دیکھا. خالی آپ مین ہیڈنگ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ سرسری مطالعہ ہے. بغور جائزہ کوئی چیز آپ ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی لفظ ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی تعریف ڈھونڈ رہے ہیں، یہ بغور مطالعہ ہے. اور وسیع مطالعہ کا مطلب یہ ہے کہ جو کتب سے، کوئی کتاب سے نہ ہو بلکہ دیگر کتب سے مطالعہ. جیسے آپ ناول پڑھ رہے ہیں، ناول صرف آپ کو کیا مطلب سے آپ کا سلیبس میں تھوڑی شامل ہے، لیکن آپ پڑھ لے رہے ہیں، یا کوئی کہانی پڑھ لے رہے ہیں آپ نے کتب کے علاوہ. وسیع مطالعہ کا تعلق درسی کتاب سے الگ ہے، دیگر کتاب کے، دیگر کتب کے مطالعہ کے لیے متوجہ ہونے سے ہے نا. کہ آپ کوئی اور چیز پڑھ لے رہے ہیں تو اس سے کیا ہو جائے گا، اس کو وسیع مطالعہ کہتے ہیں. وسیع مطالعہ کا مقصد صرف اور صرف لطف اٹھانا ہوتا ہے، یعنی آپ کو مزہ مل جائے، آپ کا دل بہل جائے. بس اس کا وسیع مطالعہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ کا دل بہل جائے. باقی وسیع مطالعہ کا کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے، اس سے درسی کتاب سے کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے، بلکہ درسی کتاب کے علاوہ دیگر کتاب سے اس کا مطلب ہوتا ہے عمیق، یعنی گہرائیوں سے، باریکیوں سے، اور بغور جائزہ یعنی اپنا مقصد کھوجنا، ایک چیز کھوجنا، کوئی ڈیٹ کھوجنا. اور سرسری مطالعہ ہیڈنگ بس جان لینا. اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں بلند خوانی اور خاموش مطالعہ. یہ دیکھ کر ختم کرتے ہیں، طبیعت صحیح نہیں لگ رہی ہے. بلند خوانی کو دیکھ لیتے ہیں. بلند خوانی، متن کو بلند آواز کے ساتھ پڑھنا بلند خوانی ہے. بلند خوانی کی ابتدائی جماعتوں میں خصوصی اہمیت ہے، یعنی تیز تیز سے اگر بچہ پڑھ رہا ہے تو اس کو بچوں اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو خاص اہمیت حاصل ہے. اور شروعاتی جماعتوں میں خصوصی اہمیت ہے، کیونکہ اس کے ذریعے معلم کو پتہ چل جاتا ہے. اگر بچے تیز تیز سے پڑھ رہے ہیں تو اس پہ جو ٹیچر تھے ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ معنی اور تلفظ کے لحاظ سے طالب علم کتنا درست ہے. یعنی وہ صحیح پروننسیشن کر رہا ہے کہ نہیں، صحیح تلفظ کی ادائیگی وہ کر رہا ہے کہ نہیں، صحیح چیز پڑھ رہا ہے کہ نہیں. اسی وجہ سے بچوں کو تیز تیز پڑھایا جاتا ہے کہ ارے تیز تیز پڑھو، تیز تیز پڑھو، ہے نا. تو اسی وجہ سے بلند خوانی کرائی جاتی ہے. معنی اور تلفظ کے لحاظ سے طالب علم کتنا درست ہے یہ معلم کو پتہ چل جاتا ہے. اور پھر کیا کرتا ہے، معلم کے ذریعے کی گئی بلند خوانی کو نمونے کی بلند خوانی کہتے ہیں. اب دیکھو جیسے بچہ غلط پڑھ دیا، اب معلم اس کے کیا کریں گے، معلم کہیں گے کہ اب جس طرح میں پڑھ رہا ہوں اس طریقے سے تم پڑھو، ہے نا. تو اب معلم تیز سے پڑھ کر بتائے گا کہ ایسے پڑھو. تو جو معلم کی دوارا کی گئی بلند خوانی رہے گی اس کو نمونے کی بلند خوانی کہتے ہیں. جبکہ جو بچوں کے دوارا کی گئی رہے گی اس کو انفرادی بلند خوانی کہتے ہیں، ہے نا. جو بچے تیز تیز پڑھیں گے، جبکہ طلبہ کے ذریعے ایک کے بعد دیگر کی گئی انفرادی بلند خوانی کہتے ہیں. یعنی جو طلبہ ایک کے بعد ایک کرے گا دیگر بلند خوانی، اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو انفرادی بلند خوانی کہتے ہیں. اور جو آپ کا معلم یعنی ٹیچر یعنی آپ کریں گے اس کو نمونے کی بلند خوانی کہتے ہیں. تو بلند خوانی کیا مطلب ہے، متن کو بلند آواز کے ساتھ پڑھنا بلند خوانی ہے. بلند خوانی کی ابتدائی جماعتوں میں خصوصی اہمیت، یعنی اس چھوٹے بچوں کو تیز تیز اسی وجہ سے پڑھایا جاتا ہے تاکہ جو معلم ہوتا ہے، معلم تلفظ اور لحاظ کے اعتبار سے سمجھ جائے کہ بچے کے اندر کتنی درستگی ہے، کتنی درستگی نہیں ہے. اس کے بعد وہ اپنا نمونہ پیش کرتا ہے اور اس کے نمونے کی بلند خوانی کہتے ہیں. اس کے جو بلند خوانی رہے گی اس کو نمونے کی بلند خوانی کہتے ہیں، جبکہ طلبہ جو کریں گے اس کو انفرادی بلند خوانی کہتے ہیں. اب دیکھ لیتے ہیں خاموش مطالعہ. خاموش مطالعہ میں کیا ہے، خاموش مطالعہ بغیر کسی آواز سے صرف نظروں سے پڑھا جاتا ہے. اس کا مقصد تفہیم اور لطف اندوزی کا ہوتا ہے. تفہیم اور لطف اندوزی کا ہوتا ہے. خاموش مطالعہ میں کچھ نہیں ہے. خاموش مطالعہ اپنے مقصد کے لیے پڑھا جاتا ہے، اس سے تھوڑا سا لطف ہو اور سمجھ میں آ جائے، اور لطف اندوزی کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو خاموش مطالعہ میں بغیر کسی آواز سے صرف نظروں سے پڑھا جاتا ہے اور اس کا مقصد تفہیم اور لطف اندوزی کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بلند خوانی آپ جان گئے. ایک بار دوبارہ کر آج کی ویڈیو ختم کرتے ہیں. ایسے آج کی ویڈیو ختم ہونے والی نہیں تھی، لیکن طبیعت صحیح نہیں لگ رہی ہے، سر بہت تیز چڑھ رہا ہے. ابھی آپ کا بہت تھا، آپ کل ہی اس کو کور کرایا جائے گا. تھا کافی آپ کا. چلیے ایک بار ریوائز کر کے اس کلاس کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، کیونکہ طبیعت صحیح نہیں لگ رہی ہے. پڑھنا کیا ہوتا ہے، پڑھنا تیسری اہم بنیادی مہارت ہے. یہ اخذی مہارت ہے اور یہ علم حاصل کرنے کے لیے بےحد اہم ذریعہ ہے پڑھنا. اور اس کے بعد کیا دیکھیں ہم، اس کے بعد یہ دیکھیں کہ 3 اجزاء ہوتے ہیں: چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا، آواز پیدا کرنا، اور پھر خیالات کو سمجھنا. پھر کیا ہوتا ہے، ہمارے اندر اگر ہم پڑھ رہے ہیں اور اس کی معنی نہیں سمجھ رہے ہیں تو ہمارا پڑھنا بیکار. اور پھر اس کو اپنے ذہن نشین نہیں کر رہے ہیں، پڑھنا بیکار. اور پھر
ذاتی نظریہ نہیں بنا رہے ہیں پڑھنا بیکار، اور اندازہ نہیں لگا رہے ہیں تو پڑھنا بیکار، ٹھیک ہے؟ یہ سب کیا ہے؟ یہ سب ہمارے اندر ہونا چاہیے کہ ہم اس کو پڑھیں اور اس کے پیچھے کا نظریہ قائم کریں، اس کو سمجھیں، اس کے موضوع کو سمجھیں، اور پھر اس کو اپنے ذہن نشین کریں اور اس کو اندازہ لگائیں، اور پڑھنے کے دوران غلطیاں پڑھنے کا حصہ ہوتی ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ پڑھنے کے مراحل دیکھے، 6 مراحل دیکھے ہوئے ہیں ہم نے۔ اس 5 مراحل اس کو دیکھے ہوئے ہیں۔ اندراز ہوتی ہے، جس میں حرف یا لفظ کو بچہ دیکھتا ہے اور اس کی تصویر بنا لیتا ہے، جیسے اے۔ اب اے بچہ اب یہ والا شناخت میں، اب یہی جو اے دیکھ کر آیا تھا وہ کہیں اور دیکھے گا، ترنت اس کو یاد آ جائے گا کہ ارے یہ تو اے ہے، یہ ہوتی ہے شناخت۔ اور اس کے بعد یہ اپنے دماغ میں ہمیشہ کے لیے اے کو بیٹھا لیتا ہے، اور پھر کبھی اب دنیا بھر میں کہیں بھی وہ اے دیکھے گا تو وہ پہچان جائے گا، اس کو قائم رکھنا کہتے ہیں۔ اس کے بعد بازیافت کیا ہوتا ہے؟ اپنے الفاظ کا صحیح طرح سے استعمال کرنا، اسی کو بازیافت کہتے ہیں، اور جو چیز آپ کو پڑھایا گیا ہے اسے لمبے وقت تک یاد رکھنا ہی یادداشت کہتے ہیں۔ اس کے بعد مطالعہ کی قسمیں دیکھی ہیں، 6 قسمیں دیکھی مطالعہ کی، اور سرسری مطالعہ بغور جائزہ، اور پھر سرسری مطالعہ خالی اوپر ہیڈنگ پڑھ لینا، اس کو سرسری مطالعہ کہتے ہیں۔ بغور جائزہ کوئی چیز ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی ورڈ ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی سینٹینس ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی تعریف ڈھونڈ رہے ہیں، یہ آپ کا کیا ہو جائے گا؟ بغور مطالعہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ عمیق مطالعہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز کو ایسی باریکیوں کا دھیان سے پڑھ رہے ہیں، باریکیوں کو کھوج رہے ہیں، یا سمجھنے کے لیے پڑھ رہے ہیں، جو ایک دم باریکی سے آپ پڑھ رہے ہیں، باریک سے مطالعہ کر رہے ہیں، اس کو عمیق مطالعہ کہتے ہیں۔ اور وسیع مطالعہ کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کی درسی کتاب سے الگ ہوتا ہے، یہ باقی ادر کتابوں سے ہوتا ہے، اس کو صرف لطف اندوزی کے لیے پڑھا جاتا ہے۔ اس کے بعد بلند خوانی یعنی تیز تیز سے پڑھنا، تو یہ بچوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ جب بچے چھوٹے رہتے ہیں، کلاسز میں 1 میں یا آدھے میں رہتے ہیں، یا LKG نرسری UKG میں رہتے ہیں، تو پھر کیا رہتا ہے؟ ان کو تیز تیز آواز سے اسی وجہ سے پڑھایا جاتا ہے تاکہ جو ان کے معلم ہیں، جو ان کے ٹیچر ہیں، وہ ان کو سمجھ جائیں کہ کہاں پر بچے غلطی کر رہے ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنا نمونہ پیش کریں، اور جو بلند خوانی وہ پیش کریں گے ان کو نمونے کی بلند خوانی کہتے ہیں معلم کی، اور جو بچے پیش کریں گے اس کو انفرادی بلند خوانی کہتے ہیں۔ خاموش مطالعہ کیا ہوتا ہے؟ خاموش مطالعہ بنا کسی آواز کے کیا جاتا ہے، یعنی صرف اس کو نظر سے ہی دیکھ کر پڑھ لیا جاتا ہے، اور اس کا مقصد تفہیم اور لطف اندوزی کا ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے جائیے گا، سبسکرائب کر کے جائیے گا، اور یہ والا پارٹ کل کمپلیٹ کریں گے کیونکہ طبیعت صحیح نہیں لگ رہی ہے۔ پھر ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک شاد رہیے، آباد رہیے، خوش رہیے، زندہ باد رہیے۔ خدا حافظ۔